بسم الله الرحمن الرحيم. محرم الحرام کے خصوصی وظائف، نمبر ایک، 700 مرتبہ روزانہ، سبوح قدوس ربنا اللہ. نمبر دو، 2 رکعت نفل اس طرح ادا کریں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، پھر سلام پھیرنے کے بعد 11 مرتبہ یہ پڑھیں، سبوح قدوس ربنا ورب الملائکت. نمبر تین، 1/2 گھنٹہ درود شریف پڑھنا ہے جو بآسانی پڑھ سکیں. نمبر چار، پہلے 10 میں 3 روزے ورنہ جب آسانی ہو اس ماہ میں رکھ لیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی محرم کے 3 دن جمعرات، جمعہ، ہفتہ کے روزے رکھے تو اس کے لیے 9 سال کی عبادت کا ثواب لکھا جاتا ہے. صدق اللہ العظیم.